Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Fa'udhu billahi as-sami'i al-alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم سامعین, ہم نے سورہ شعراء کی دو آیتیں اور شعب الایمان للبحقی اور مسند امام احمد بن حنبل کی ایک حدیث میں نے پڑھی ہے, اور آج انشاءاللہ اسی انہی آیتوں اور اسی حدیث کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. نبی دو چیزوں کی اصلاح دوستو بہت ہی ضروری ہے, اور دونوں کو اللہ نے ایک دوسرے سے جوڑ دیا ہے, زبان کی اصلاح اور دل کی اصلاح. پورے اسلام کا دار و مدار انہی دونوں چیزوں کے اصلاح پر ہے. ایک موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت معاذ بن جبل نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا اہم سوال کیا, یا رسول اللہ دلنی علی عمل یدخلنی الجنت ویباعدنی عن النار. یا رسول اللہ, آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو جنت میں ہمیں داخل کرا دے, ویباعدنی عن النار, اور جہنم سے ہم کو دور کر دے, بچا لے. تو اللہ کے رسول نے ایمان باللہ, ایمان بالرسول, سارے ایمانیات کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا ارکان خمسہ کی پابندی کرو, پھر اس کے بعد ارکان ایمان اور ارکان اسلام کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کیا میں تم کو بتاؤں کہ اسلام کی سربلندی کیا ہے, وہ بھی بیان کر دیا. پھر آخر میں آپ نے فرمایا الا ادلک علی ابواب الخیر, اے معاذ کیا میں تمہیں نیکیوں کے دروازے نہ بتا دوں کہ نیکیوں کے دروازے کون ہیں. ایک تو ہے نیکی, دوسرے نیکیوں کا دروازہ, نیکیوں کا دروازہ نہ بتا دیں. معاذ بن جبل نے کہا بلا یا رسول اللہ. تو آپ نے ارشاد فرمایا تین چیزیں جو ہیں نیکیوں کا دروازہ ہیں. نمبر ایک, صلاۃ الرجل فی جوف اللیل, جب دنیا کے سارے دنیا دار سوئے ہوں تو اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھنا. جو انسان تہجد کی نماز پڑھتا ہے وہ نیکی نہیں بلکہ نیکیوں کا دروازہ حاصل کر لیتا ہے. نمبر دو, وصدقۃ السر, پوشیدہ صدقہ کرنا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا ہے, تھوڑا دے یا زیادہ دے, استطاعت بر صدقہ کرنا, وہ بھی پوشیدہ صدقہ کرنا. آنے فرمائے صدقۃ السر تطفئ غضب الرب, اے لوگوں پوشیدہ صدقہ کرو, اس سے رب کا سارا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. تمہارے برائیوں, تمہارے نافرمانیوں, تمہاری اللہ اس کے رسول کی نافرمانیاں کرنے سے جو اللہ تعالیٰ غضبناک اور غصہ ہوتا ہے, اور یا جہنم کی آگ جو تمہارے لیے تیار کرتا ہے, اگر پوشیدہ صدقہ کر دو تو اس سے اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, رب کے غضب اور جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. پھر ایک حدیث میں بھی بیان کیا آپ نے کہ صدقہ تو سر جو ہیں انسان کو بری موت اور ہلاکتوں سے بچا دیتی ہے. نمبر تین, آپ نے ارشاد فرمایا والصوم جنہ, نفلی روزے, فرض رمضان کا روزہ تو سبھی رکھ لیتے ہیں, نفلی روزے کے فردی روزے کے بعد نفلی روزوں کا رکھنا یہ بھی نیتیوں کا ایک نیکیوں کا دروازہ ہے. یہ ساری چیزیں بیان کر دینے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا یا معاد الا ادلک بملاک ذلک کلی,
تم نے سوال کیا کہ تمہیں وہ عمل بتائیں جو جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے بچا دے، یہ سارے اعمال تو میں نے بیان کر دیا، لیکن آپ نے فرمایا اے معاذ یہ سارے اعمال جو میں نے بتایا یہ تمہیں جہنم سے بچائیں گے اور جنت میں داخل کر دیں گے، لیکن ان تمام نیکیوں کے قبولیت کا، جنت میں جانے کا سبب بننا اور برائیوں سے روکنے کا ایک چیز پر دار و مدار ہے، وہی ایک چیز کرو گے تبھی یہ تمہاری نیکیاں اللہ قبول کرے گا، سارے اعمال جنت میں جانے کے باعث بنے گے اور جہنم سے بچائیں گے، اور اگر تم نے اس چیز ایک چیز کو چھوڑ دیا تو تمہاری نیکیاں رہیں گی تو، لیکن نیکیاں تمہیں جہنم سے نہیں بچا سکیں گی، جنت میں داخل نہیں کر سکیں گی۔ کیا میں وہی بات بتاؤں؟ حضرت ابو معاذ بن جبل اور دیگر صحابہ کرام نے کہا بلا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ ضرور بتائیں وہ بہترین وہ ایک عمل کیا ہے کہ اسی عمل کی پابندی کے بعد روزے، نماز، حج، زکات، جہاد فی سبیل اللہ، تلاوت قرآن، صدقہ، خیرات، یہ ساری نیکی ہمیں جنت سے بچائیں گی، جہنم سے بچائیں گی اور جنت میں داخل کریں گی، اور اگر وہی ایک چیز ہم نے چھوڑ دیا تو سب کچھ ہونے کے باوجود نہ جہنم سے بچ سکیں گے نہ نیکیوں کا، نہ جنت میں جا سکیں گے۔ وہ کیا چیز ہے؟ نبی علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک نکالی اور اس پر اپنی انگلی رکھ لیا، فرمایا کف علیک ہذا، اس کی تم اصلاح کر لو، اس کی تم حفاظت کر لو، اسی اپنی زبان کی حفاظت کر لو گے تو ساری نیکیاں تیری اللہ قبول کر لے گا۔ تو میرے بھائیوں دو چیزوں کی اصلاح بہت ضروری ہے، پہلی چیز زبان ہے اور دوسری چیز میرے بھائیوں دل ہے۔ قرآن پاک سورہ شورا کی جو میں نے آیتیں تلاوت کی ہیں، رب العالمین نے اس ان آیتوں کے اندر یہ بیان فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون، قیامت کے دن نہ انسان کا کوئی مال کام آئے گا، ولا بنون، اور نہ انسان کی اولاد کام آئے گی، کوئی انسان ایسا نہیں کہ مال اور دولت اسے کام آئے قیامت کے دن، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، قیامت کے دن حشر کے میدان میں انسان کو جو چیز فائدہ پہنچائے گی وہ ہے قلب سلیم جو لے کر کے آیا۔ اللہ تعالیٰ نے قلب سلیم کا کو قیامت کے دن دار و مدار بتایا کہ یہی ایک چیز ہے جو قیامت کے دن فائدہ دے گی، کیا؟ قلب سلیم۔ قلب سلیم کیا ہے؟ وہ دل جس میں کفر کی، شرک کی محبت نہ ہو، برائیوں سے محفوظ ہو، اس دل کو محفوظ رکھنا، دل کی حفاظت، یہی سب سے بڑا عمل ہے۔ اسی سلسلے میں نے آج ایک نبی علیہ السلام کی حدیث پڑھی جس میں آپ نے ساتھ نئے لوگوں یاد رکھنا، یہ تمہارے روزے، نماز، حج، زکات، کلمہ سب کچھ ہے، لیکن لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ، آدمی کا کوئی ایمان، کوئی عمل اس وقت تک قابل قبول نہیں ہو سکتا حتی یستقیم قلبہ، جب تک کہ انسان کا دل جو ہے صراط مستقیم سیدھا نہ ہو جائے۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہیں کہ انسان کا کوئی عمل، انسان کا ایمان، انسان کے اعمال اس وقت تک نہیں سیدھے ہو سکتے جب انسان کا اپنا دل سیدھا نہ ہو جائے۔ لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ، آدمی کا ایمان درست نہیں ہو سکتا، صراط مستقیم کا نہیں ہو سکتا حتی یستقیم قلبہ، جب تک کہ انسان کا دل جو ہے سیدھا نہ ہو جائے۔ انسان کے سارے اعمال کی اصلاح کا دار و مدار دوستو دل پر ہے۔ لا یستقیم ایمان قلب ایمان و عبد حتی یستقیم قلبہ، کسی آدمی کا ایمان اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا دل سیدھا نہ ہو جائے۔ پھر آپ نے آگے ارشاد فرمایا ولا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ، اور آدمی کا دل بھی اس وقت تک سیدھا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی زبان سیدھی نہ ہو جائے۔ دوستو زبان اور دل ان دونوں کی اصلاح اصل میں
سب سے پہلا فریضہ ہے. اس لیے جب تک انسان کا کی زبان اور انسان کا دل یہ دونوں درست نہ ہو جائیں تب تک ایمان کسی کا مکمل نہیں ہوتا اور نہ اعمال درست ہوتے ہیں. اور انسان نجات کی کوئی توقع نہ رکھے جب تک اپنی دل اور زبان کی اصلاح نہ کر لے. اسی لیے نبی علیہ السلام سے جب پوچھا گیا یا رسول اللہ ای الناس افضل, دنیا میں سب سے اچھا انسان کون ہوتا ہے, تو آپ نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین انسان وہ ہے جو مخموز سچی زبان استعمال کرنے والا ہو اور مخموم القلب ہو, دل جو ہے ہر قسم کے برائی نفرت اور کیا کہتے ہیں منکرات اور غلط چیزوں کے محبت سے جب تک دل پاک نہ ہو, جب تک انسان کا دل نہ صاف ہو جائے تب تک انسان انسان نہیں بن پاتا. مخلق مخموم القلب و صدوق اللسان, سب سے اچھا مسلمان تم میں وہ ہوتا ہے جس کے نہ دو خوبی پائی جائیں, سچ زبان بھی درست ہو اور دل بھی اس کا درست ہو. اسی لیے آپ حضرات نے سنا ہوگا اللہ اکبر اللہ کے رسول نے ساتھ میں دیکھو الحلال بین والحرام بین, پوری وضاحت کر دی صحیح بخاری و مسلم کی روایت, حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے, ان کے درمیان کچھ ایسی چیزیں تمہارے سامنے آئے گی جو شک اور شبہ والی ہوں گی, شک اور شبہ والی ہوگی. اب جو دل حلال پر اکتفا کیا حرام سے اپنے آپ کو بچایا اور شک اور شبہ والی چیزوں کو اس لیے ترک کر دیا کہ ہو سکتا ہے بھائی یہ گناہ ہی ہو, اس لیے شک اور شبہ والی چیزوں کو بھی ترک کر دیا, اس نے اپنے دین اور ایمان کی اصلاح کر لی. آپ نے آگے ارشاد فرمایا الا اے لوگوں سن لو التقوی ہونا, اے لوگوں یاد رکھنا تقوی یہاں ہوتا ہے, تقوی یہاں ہوتا ہے. الا ان فی الجسم جسد مدغہ, انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا اللہ نے رکھا ہے, وہی گوشت کا لوتھڑا اگر درست ہے تو انسان کے سارے اعمال درست ہیں, اور اگر وہ بگڑ جائے تو انسان کے سارے اعمال بگڑ جاتے ہیں. الا ان فی الجسد مدغہ فاذا صلح صلح الجسد کلو وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ, انسان کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ سیدھ انسان درست کر لے تو اس کے سارے اعمال درست ہو جاتے ہیں, اگر وہ انسان خراب ہو جائے تو جسم کے سارے اعضاء خراب ہو جاتے ہیں. الا سن لو وہی القلب, وہ انسان کا دل ہے. تو میرے بھائیو دل اور زبان کی اصلاح کرنے ہی پر انسان کی نجات ہے, انسان کا دین اور ایمان اور اعمال قابل قبول ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کی زبان اور سب کی دل کی اصلاح فرمائے, زبان بھی ہماری درست ہو اور دل بھی ہمارا سیدھا ہو. جب یہ دو دونوں سیدھی ہیں تو سارے اعمال درست اور قابل قبول ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے شر سے ہم کو بچائے, زبان کے شر سے اور دل کے شر دونوں سے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بچائے. اور خوب کثرت سے دعا کیا کرو اللہم آت نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا, اس دعا کو خوب کثرت سے پڑھا کریں. اللہم آت نفسی تقواہا, اللہ ہمارے دل میں تقوی پیدا کر دے. وزکیہا, اللہ ہمارے نفس ہمارے دل کو پاک کر دے. انت خیر من زکاہا, آپ ہی دل کو اچھی طرح سے پاک کرنے والے ہیں. انت ولیہا و مولاہا, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی باتیں انشاءاللہ اگلے ہفتے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرك واتوب اليك.